الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. ونشهد ان سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ان اشد الناس عذابا يوم القيامه المصورون، او كما قال النبي عليه الصلاه والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اول كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اوسط كلامنا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في اخر كلامنا. معاذ السامعين الكرام، اللہ تبارک تعالی مسلمانوں سے یہ چاہتے ہیں کہ وہ کسی بھی چیز کی صورت سے ظاہر سے دھوکا نہ کھائے. ہر چیز کی حقیقت کو جانے اور اس کی حقیقت کو پہچانے ہیں. اسی لیے شریعت مطہرہ نے جو نظام مرتب کیا ہے وہ نظام یہی ہے ظاہر پرستی اور صورت پرستی کی نفرت مسلمانوں کے دلوں میں ڈالی گئی ہے. اور اسے کوئی مقام اور درجہ نہیں دیا گیا ہے. جتنے بھی اعمال ہیں آپ غور و فکر کریں، نماز ہے، روزہ ہے، زکات ہے، حج بیت اللہ ہے، ان کے ظاہرات پر فیصلہ اللہ نے نہیں دیا ہے. نماز ہو، خشوع خضوع سے خالی ہو، نماز ہو ریاکاری کے لیے ہو، دکھاوے کے لیے ہو، اللہ تبارک تعالیٰ ایسی نماز کو بندے کے منہ پر مار دیتے ہیں. ساری رات نماز پڑھتا رہے، سارا دن نماز پڑھتا رہے، لیکن دل اس کا نماز میں نہ لگے، ریاکاری ہو، تو قرآن کہتا ہے: فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم یراءون. تباہی ہے، بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے یہ نماز میں غفلت کرتے ہیں اور ریاکاری کرتے ہیں.
نماز انسان اور مسلمان کے درجات کو بلند کرنے کا ذریعہ ہے. نماز قبر کی روشنی ہے, آخرت میں حجت ہے. نماز اللہ اور اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشنودی کا ذریعہ ہے. لیکن یہی نماز ریاکاری کے ساتھ ہو, بے توجہی کے ساتھ ہو, آدمی ایسی چیز نہیں کرایا کہ اس میں فلم میں کام کرنے والے حرام زادوں کی تصویر اسے پتا نہیں. میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں یا پوجا کرنے جا رہا ہوں, میں مسجد جا رہا ہوں مندر جا رہا ہوں, میں اللہ کے گھر جا رہا ہوں گردوارا جا رہا ہوں, ان سے ڈر کر پیشاب کا وضو سامنے سے پاخانے کی لکڑی سنتے تھے, پسینے کی بدبو بغلوں سے بال شیطانوں جیسے ٹکنوں کے نیچے جان میں داڑھی منسی کھانا جاتے وقت ہر طرح سوچتا ہے میرا ساتھ کہیں ناراض تو نہ ہو جائے, تھانے دار ہفانا ہو جائے, دنیا کے کتوں کے ساتھ جانے سے پہلے ہر مرتبہ اپنے آپ کو آئینے کے سامنے کھڑا کر کر اپنا ظاہر صحیح کرنے کی فکر کرتا ہے. حدیث پاک میں سرور کونین آقا ہے جو عالم ہے, جناب محمد رسول اللہ کا پندر نے ارشاد فرمایا خیر بخائی ان مساجد, اللہ نے زمین نام کی جو چیز پیدا کی, انسان جہاں بچ سکتا ہے سمندر میں, زمین میں, فضاؤں میں, ہوائی جہاز میں, مریخ میں, عطارد میں, زحل میں, مشتری میں, چاند میں, جنگل میں, بیابان میں, غاروں میں, آقا فرماتے ہیں کہ کائنات میں اللہ کو سب سے پسندیدہ جگہ بنا دیا. برف دیکھ کے محل میں جانے کے لیے جیسے کسان جب دیر میں ہم سے ہوتا ہے تو کوئی ناکارا پودا ناکارا بیج اس میں نہ رہ جائے, اکھاڑ اکھاڑ کر دیکھتا ہے. چوبیس ہزار پیغمبروں کی سنتیں اپنے چہرے سے اکھاڑ کر دیکھتا ہے, نہ زندگی میں خدا یہ چہرے سے راضی, نہ کفن میں تو جائے گا میرا رب راضی, نہ تو جب جنازے میں ہوگا میرا اللہ تجھ سے راضی, نہ تو خبر میں ہوگا میرا اللہ راضی, نہ محشر میں ہوگا میرا اللہ رحمت اللہ واپس نہیں دے دے گا. چلا رہا ہے اذان کے بعد استنجا مانا گیا, مکانا کمزور, پیشاب کے گرنے کی بیماری, آدھا پیشاب اندر آدھا پیشاب باہر, اس پر کسی اور ربوں میں سے کیا خطرے رہ گئے. ڈیڑھ بجے زہر کی جماعت, ایک پچیس ایک اٹھائیس کو اللہ کے گھر میں داخل ہوا تو پہلے اپنے باپ اپنے پردادا شیطان سے ملاقات کے لیے استنجا خانہ گیا. آدھا گھنٹہ پہلے اذان کیوں نہیں لگی, کیا بلایا گیا تھا اذان میں, دعوت دی گئی. میری عمر تیس چالیس پینتالیس سال میں اللہ نے چلا کرتا ہوا سمجھ میں آیا, کیا ہے ترجمہ اللہ نے چلا تھا, کیا ہے ترجمہ اللہ نے چلا تھا. یہ جو اگر چودہ سو سال سے مغرب میں جنوب میں کیوں جل رہے ہیں, کیوں جب رہے ہیں, کیوں خاص ہو رہے ہیں, نظارہ ان میناروں سے
حکومت کیوں چل رہی ہے؟ ان کو کیا سمجھ میں آتا ہے؟ اذان سے یہودی کو سمجھ میں آ گیا، سیزر کی حکومت کو سمجھ میں آ گیا، امریکہ کی یہودیوں کو سمجھ میں آ گیا، برطانیہ کے عیسائیوں کو سمجھ میں آ گیا، یہ مادر ساتھ بندہ مسلمان جس کے کیا دینا چاہتے ہوئے سپنا کر دی گئی، اور جس کے کیا دینا چاہتے ہوئے اس کا نام عیسیٰ موسیٰ سلیمان سکندر دیا گیا، اسے حیات بنا کا کرنے والا بن گیا، سیدھے چلیا کھانا گیا۔ چھوٹی بڑی مسجدوں میں مائک میں نماز ہوتی ہے، اقامت موضوع میں پکاری اقامت چلا اقامت چلا، نماز کھڑی ہو گئی نماز کھڑی ہو گئی، ارے چلے جماعت ٹوٹ جائے گی، جلدی سے لوٹے میں پانی پکڑا اور ازو کو دھویا، آدھا پیشاب کو بچانے کی کمزوری سے رہ گیا تھا اور آدھا پیشاب ان امریکہ کے یہود و نصاریٰ سے یا شکرن کی وجہ سے انسانیوں کے چھوٹے کپڑوں کی وجہ سے آدھا پیشاب اندر رہ گیا تھا، اب دھڑا دھڑ وضو کیا، استنجا کیا تو آدھا اندر آدھا باہر اور وضو کیا، امام صاحب نے نماز شروع کی، چلو رکوع میں پہلی رکعت گئی دوسری رکعت گئی، جلدی سے وضو کرو، پہنیاں سوکھی رہ گئی، پیر کی ایڑیاں سوکھی رہ گئی، حدیث میں آقا نے فرمایا النار، وہ وضو کرنے والا جس سے آقا سوکھے رہ جائے وہ آقا جہنم میں چلے گئے، آقا قبر پر سے گزرے، فرمایا کہ ان دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے، اور فرمایا وہ عذاب جو دیا جا رہا ہے مسلمان کس گناہ کو بڑا نہیں سمجھتا، اس میں سے ایک مرغے کو غیبت کی وجہ سے اور دوسرے مرغے کو پیشاب کے خلاف ہلاکت کی وجہ سے، وہ سب سے بڑا قبر کا عذاب ہے، تو پیشاب کی زیادتی سے ہے، اذان کے بعد اقامت کے قریب ایک بج کر بیس پر آٹھ تاریخ کو 28 منٹ کو بیت الخلاء میں جا کر کچھ مسانی کی کمزوری اور کچھ یہود و نصاریٰ کے قریب اترن جانوں کے اترن کی وجہ سے آدھا پیشاب اندر ایڑیاں سوکھی اور حدیث کے اتحاد کا اور حدیث کے اتحاد کا مورث بن کر یہ بین آباد میں اللہ جہنم میں آگا جائیں گے، آ رہا ہے اللہ کے دربار میں، یہ اسلام مسلمان ایسا نہ ہو گیا کوئی حاصل، اللہ کے دین مجھے بڑا کوئی حاصل ہو سکتا ہے، مجھ سے بڑا کوئی کہیں کیا، خیر الخان مساجد کی سب سے بہترین جگہوں میں اللہ کے یہاں مسجدیں ہیں، دربار کا ادب ہے، احترام ہے، احترام ہے، یہاں میوزک بجتا ہے، یہاں گانا بجتا ہے، یہاں یہود و نصاریٰ اور ہندوؤں میں کام کرنے والی ہندوؤں کے انسان مسلمان بجاتا ہے، کیا بابری مسجد کو آزاد کرائے گا، کیا بیت المقدس کو آزاد کرائے گا، اپنی مسجد کو حرام سادوں کے رشتوں سے آزاد نہ کر سکا، جس چہرے پر اللہ رسول کی لعنت ایسے چہروں سے مسجد کو پاک نہ کر سکا، وہ لباس جس سے اللہ اور اللہ کا نبی ناراض، وہ لباس سے مساجد کو پاک نہ کر سکا، جس پینٹ میں تیرا بڑا ہوا ازو گنا کر کر جو خدا کا آسن ہے تیرے ازو کو بنا کر دیا وہ نظر آ رہا ہے، اس حالت میں اگر تجھے ختم کر دیا جائے تو تجھے مغفرت کا پروانہ نہیں سکتا ہے، آئینے کے سامنے انسٹ کر کر نیچے اوپر آئینہ رکھ کر جب تیری شرم کا نظر آ رہی ہو، اس کا نقشہ نظر آ رہا ہو، تیری شرم کو پوچھ، ایک باپ کے بچے سے پیدا ہوا ہے تو پوچھ کہ میں مسلمان ہوں، اسی لیے اللہ کبھی ظاہر کو نہیں دیکھتے، اللہ باطن کو دیکھتے ہیں، وہ نماز جو غفلت کے ساتھ پڑی رہی ہو، میں تو کہتا ہوں
اللہ کے یہاں ایک عدل ہے، اللہ کے یہاں ایک فضل ہے. عدل کے معنی فیصلے سے اور فضل کے معنی مہربانی سے. اے اللہ، تیری مہربانی کے بغیر ہمیں جنت نہیں مل سکتی، تیری مہربانی کے بغیر ہمارا ایک قطرہ قبول نہیں ہو سکتا، تیری مہربانی کے بغیر ہماری ایک آیت قبول نہیں ہو سکتی، تیری مہربانی کے بغیر تیرے دربار کی حاضری قبول نہیں ہو سکتی. پکڑنے پر آئے نمازوں کو دیکھو ہماری، سجدوں کو دیکھو، تلاوت کو دیکھو، نماز میں اللہ سے دل لگتا ہے. فوائد للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، بربادی ہے ان نوازیوں کے لیے جو غفلت برتتے ہیں. پتا نہیں جو چاہا پکڑا آ گئے مسجد کے اندر، ٹوکرے رکھے ہوئے ہیں پلاسٹک کے ٹوکرے، ان ٹوکروں کو سر پر جان لیا، کسی نے سینوں کو جان لیا، کسی نے کرسی اور کشتی کو جان لیا. یہ پلاسٹک کا ٹوکرا سر پر رکھ کر تو کمشنر کی آفس کو جا سکتا ہے، ٹوٹیوں کا بڑا کاؤنسلر آفس کو جا سکتا ہے. میرا ملک کتنا گیا گزرا تو کہتے ہیں آپ تو اس پر رکا اٹھا کر نہیں دیتے جس کا پاجامہ تکنے سے نیچے ہو. وہ کہتے ہیں وہ چہرے پر رحمت نہیں آ سکتی جس پر سوالا پیغمبروں کی داڑھی نکلنے ہوئی ہے. اس کا خدا کا خوف کر اترنا ہے. اس چہرے کے ساتھ میں اللہ کے دربار میں حاضر ہو سکتا ہوں؟ اللہ کیا مجھ سے ناراض نہیں ہوگا؟ یا یوں کہہ دیجیے اللہ میں اللہ نہیں ہے. میرے داڑھی مٹانے کا مطلب ہے میری شرمگاہ کو کسی جانچ میں پہلے کا آدھا پیشاب اندر آدھا پیشاب باہر، بھگوڑا گدھا جب آتا ہے مسجد کے اندر پیشاب کے ریزے کی وجہ سے اللہ کے درمیان اور پوچھتا ہے کہ صاحب میرے لیے صاحب کس کے باپ نے کس سے کہا کہ جب نماز ڈیڑھ بجے ہو تو ایک بج کر 28 کو تو پیشاب خانے کے اندر گیا. کس کے باپ نے کہا یہود و نصارا کا اترن پہن کر رگوں کو ترک کر کر آدھا پیشاب کو اندر رکھنے کے لیے؟ کس کے باپ نے کہا کھڑے ہو کر عضو ہٹانے کے لیے پیشاب خانے میں کھڑے ہو کر؟ اللہ کے گھر میں دوڑا چلا رہا ہے، امام صاحب پنجاب میں بیٹھے ہیں، کہیں جماعت نہ سوکھ جائے. پنجاب کی خبریں کچھ رہی کام میں کچھ نت کام میں گر رہے ہیں. فوائد للمصلين، میرا اللہ کہتا ہے تباہی ہے بربادی ہے ان نمازیوں کے لیے جو نماز میں غفلت برتتے ہیں. کیا ضرورت پڑی جا رہی ہے اس امام کے لیے کہ نماز پڑھ رہے ہیں؟ دو روپے کھانے کے لیے 10-20 کلومیٹر کا سفر کر کے چوروں کا گھڑا اپنی بیوی اور اپنے بچوں کو ڈنڈے کا عمرہ کرانے کے لیے جاتا ہے. وہاں چیلے اچھے پکتے ہیں، وہاں چڑیاں اچھی پکتی ہیں، امام داڑھی کٹا ہوا، امام کالا کتاب لگانے والا، امام کی تجویز صحیح نہیں، امام کی چلانے والا، امام حرام کام کرنے والا، امام آیت کو بے پردہ لے جانے والا، امام ننگا ناچ دیکھنے والا. وہ نہار پھیلے 4:30 بجے سے کسی مارکیٹ کے اندر سبزی میں خریدنے والوں کی بھیڑ لگی رہتی ہے. کافی سبزی مل رہی ہے، تازہ ٹماٹر ملتا ہے، تازی سبزی ملتی ہے، سنا دکان کے اندر مٹھائی اچھی ملتی ہے، سنا جگہ پٹرول اچھا ملتا ہے، سنا جگہ پر بڑا اچھا ملتا ہے، اذان اچھی ملتی اس کا پتا ہے تجھے، نماز اچھی ملتی ہو پتا ہے، بیان اچھا ملتا ہو. نئے علماء بیان کرے محلے کی مسجد چھوڑ کر نہیں جانا، تیرے عالم نے مل گیا تیرے امام نے محلے کی ہوٹل چھوڑ کر نہیں جانا، محلے کی لانڈری چھوڑ کر نہیں جانا، محلے کی دکان چھوڑ کر نہیں جانا. یہ بات سمجھ میں نہیں آئی کہ پوجا کے لیے دنیا کی ہوشیاری اور
آخرت کے لیے کون امام ہے جاری کٹا ہے خود اس کا مسن لے کر پیدا ہونا مسلح میں خود اس کی نماز کا ایک بارش کو اندر جانا امت علی قوم کی نمازیں لے کر جائے گا کمیٹی کا پجاری تنخواہ کا پجاری دولت کا پجاری اور دشمن کے اندر مبتلا ہو کر ماں کا جانے کی کوئی فکر ہم کسی ماں کی آئی نہیں کرے یہ کہہ رہے ہیں آپ اپنی نماز کسے دے رہے ہیں اپنا دین کسے دے رہے ہیں اپنا وقت کسے دے رہے ہیں کیا یہ غفلت نہیں ہے ایسی نماز ہزاروں کی تعداد میں ہو آقا نے فرمایا ان اللہ لا ينظر الى صوركم ولا الى اعمالكم اللہ تمہاری ظاہری شکلوں کو نہیں دیکھتا ظاہری شکل کو نہیں دیکھتے لمبی رکعت پڑھ رہے ہیں پہلی رکعت کے اندر سورہ بقرہ ہے اور دوسری رکعت کے اندر سورہ نہیں دیکھتا ولكن ينظر الى نياتكم والى قلوبكم اللہ تمہارے دل کی کیفیت کو دیکھتا ہے آئے اللہ کے دربار میں ڈر کر آئے اللہ کے گھر کو محبت کے ساتھ آئے عظمت کے ساتھ آئے یا بے توجہی کے ساتھ آئے اللہ اس کو دیکھتا ہے قربانی لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم موٹے موٹے اونٹ کاٹے ہتھیوں کی طرح بکرے کاٹے 30 لاکھ کا بکرا خریدا 50 لاکھ کا جانور خریدا اللہ نے کہا اچھا ہے نہ گوشت لاتا ہے سورج برس کی شریعت کے اندر گنجائش ہے لیکن اللہ تمہارے دل کی کیفیت کو دیکھتا ہے ایک انڈا بھی تم نے صدقہ کیا ہو ایک کھجور بھی تم نے صدقہ کیا ہو ابھی کے پاس میں سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ اس بندے سے کہیں گے لو یہ بہت سے پہاڑ کے برابر اجر لے کر جنت میں جاؤ جنت میں جاؤ کہے گا اے اللہ دنیا میں میں غریب ہونے کی وجہ سے مالدار میرا مذاق اڑایا کرتے تھے مسکا اڑایا کرتے تھے اے رب کائنات آپ میرا مذاق اڑا رہے میں کھانے کو ترس رہا تھا ناشتہ ہو گیا دوپہر کا نہیں دوپہر کا ہو گیا شام کا نہیں آج کا ہو گیا کل کا نہیں کل کا ہو گیا پرسوں کا نہیں میں خود محتاج تھا اے اللہ میں کہاں اتنا صدقہ کرتا خیرات کرتا آقا فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں نہیں بندے میں مذاق نہیں کر رہا ہوں یاد ہے ایک مرتبہ ایک کھجور ایک بھوکا تیرے سامنے آیا تھا ایک محتاج تیرے سامنے آیا تھا ایک مسکین تیرے سامنے آیا تھا تو نے اس کو دے دیا اس کھجور کو میں نے اپنے دانے ہتھیلی میں دے دیا اور اس کو بڑھاتا رہا بڑھاتا رہا یہاں تک کہ بہت سے پہاڑ پر ختم ہو گئی اس کی اخلاص کے ساتھ نیک عمل کیا گیا کھجور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو پہاڑ کی شکل دے دی اور کروڑوں کی مسجد بنو ریاکاری کے لیے رات بھر جگو اور زندگی بھر اپنے آپ کو منتقی بتاؤ بڑے زار بتاؤ للمصلين بس تباہی بربادی ہے یہ بعض روایتوں میں آتا ہے جہنم کی وادیوں میں ایک وادی کا نام ہے اس وادی سے اس جہنم روزانہ 70 مرتبہ پناہ باندھی ہے ایسی خطرناک وادی کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ اس ریاکار کو جس کے اعمال تو ہیں لیکن روح نہیں ہے ہر عمل کے بارے میں غور کریں نماز فرمایا وہ نماز عمر نہیں جس نماز کو عظمت کے ساتھ محبت کے ساتھ دل لگا کر اصول کے ساتھ قانون کے ساتھ پڑھا گیا اگر اس کے بغیر پڑھ لے تو وہ نماز عمر نہیں روزہ فرماتے ہیں اللہ کے بندے کے بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں وہ روزہ روزہ نہیں جو کھال نہ بنے گناہوں سے آن کی حفاظت نہ کرے کان کی حفاظت نہ کرے کی حفاظت نہ کرے زبان کی حفاظت نہ کرے روزہ ہے گالیاں دے رہا ہے روزہ ہے سنیما دیکھ رہا ہے روزہ ہے غیبت کر رہا ہے اور غیبت سن رہا ہے فرمایا سوائے اس کے بھوکے پیاسے رہنے کی اور کوئی حاصل روزہ تو ہے شہری کی افطاری کی
ان الله لا ينظر الى صوركم ولا الى اعمالكم. شكلوں کو اللہ نہیں دیکھتے. لا ہی روزے کی شکل ہے. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں ہم اس سے دھوکہ کھانے والے نہیں ہیں. حج ہے. حدیث پاک نے فرمایا لبیک لبیک کہتے ہیں آسمان سے نداء آتی ہے لا لبیک ولا صادیک. کتنے کو دھوکا کرایا, کتنے سے پیٹ کے اندر گلے مل کر آیا, ایک ہوسٹس سے کتنے مرتبہ ٹکٹ ماری اور کتنی مرتبہ بری نیت سے اس پر نگاہ ڈالی اور آج میرے کعبے کے سامنے احرام پہن کر لبیک اللہم لبیک کہہ کر مجھے دھوکا دیتا ہے. آسمان سے فرشتے نازل کر کر اللہ کہتے ہیں لا لبیک ولا صادیک, تیرے کان میں دیوائی دیوا کس کی نہ لے رہی تھی, یتیم تڑپ رہے تھے, مسکین مچل رہے تھے اور تیرے ملک کے اندر تیرے سماج میں تیری سچویشن کے اندر آج غربت اجلاس اور چند کی وجہ سے اور اناج کے لیے ایک روپیہ اور ایک سکہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ ایریا رگڑ رگڑ کر مر رہے تھے. دو چار سو روپے ذرا ضمانت نہ ہونے کی وجہ سے جیلوں کے اندر زندگی گزار رہے تھے اور کچھ دعوے کے لیے ریاکاری کے لیے احرام پہن کر میرے دربار میں آ گیا اور لبیک کہتا ہے لا لبیک ولا صادیک, تیری لبیک بھی قبول نہیں تیری صادیک بھی قبول نہیں. اسے دھوکا دے گا شریعت مطہرہ باقی کو بنانے کی طرف توجہ دیتی ہے. اسی لیے حضرت سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ طرف جسے شجرت الاسلام کہا جاتا ہے, اللہ کے نبی پاک نے آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ نے صلح حدیبیہ کے موقع پر بیعت فرمائی تو جس طرف سے نیچے بیٹھ کر آپ نے بیعت کی جان کی مانگ کی اسے شجرت الاسلام کہا جاتا ہے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے جان دیا کہ لوگ آگے چل کر ہی کہیں پوجا نہ شروع کر دیں, پرستش شروع نہ کر دیں, ظاہر پرستش کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں, شریعت کے اندر اس کی کوئی گنجائش نہیں. درخت کو کاٹ دیا, یقیناً ہے درخت تو بابرکت ہے متبرک ہے قابل احترام ہے قابل احترام ہے لیکن قابل پوجا نہیں ہے. کہیں لوگ ظاہر پرستش میں آ کر پوجا نہ کرنے لگے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس درخت کو ختم کر دیا اور اس کا وجود ختم کر دیا. حضرت اسود حدیث پاک میں آتا ہے کہ جنت سے نازل کردہ ایک سفید شفاف پتھر تھا, لوگوں کے گناہوں کو یہ چھین چکا ہے. حضرت اسود پر ہاتھ رکھنے والا اللہ کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر مصافحہ کرنے والا ہے, لیکن یہی حضرت اسود حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے حضرت اسود میں جانتا ہوں تو نفع نہیں پہنچا سکتا, تو نقصان نہیں پہنچا سکتا, انک لا تنفع ولا تضر, میں جانتا ہوں تو نفع کا مالک نہیں تو نقصان کا مالک نہیں, لیکن میں تجھے جو گھوسا دیتا ہوں اس لیے نہیں کہ تو نفع پہنچا سکتا ہے نقصان پہنچا سکتا ہے, اس لیے میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوسا دیا ہے, تجھے چوما ہے آقا نے چوما, اس لیے چوم رہا ہوں جب تک کوئی حیثیت نہیں. قیامت تک آنے والے نسل انسانی کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتلا دیا کہ جاہل پرستی کا سنت پرستی کا شریعت میں کوئی وجود نہیں. ایک طرف شجر رضوان اس رضوان درخت کو کاٹ کر اور دوسری طرف اس پتھر سے کفاف کر کر انک لا تنفع ولا تضر, کہ تو نہ نفع کا مالک ہے نہ نقصان کا مالک ہے, میں اس لیے بوسا نہیں دیتا کہ تو نفع اور نقصان کا مالک ہے, اس لیے بوسا دیتا ہوں کہ میرے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی مبارک لگے لگے آپ کے ہوں کس پر لگے ہیں. اسی لیے بعض لوگ کہتے ہیں
تصویر کی بات چل رہی تھی کہ پھر کیا ہے دیکھنا نہیں آنے کا, نماز اپنی جگہ, روزہ اپنی جگہ. اگر بیوی کی سالگرہ میں تصویر پکڑی جاتی تھی, سالگرہ میں بیوی کے ساتھ تصویر پکڑی جائے اور بچے کا برتھ ڈے کے موقع پر عیسائی بچہ بن کر یہودی بچہ بنا کر کیک کاٹ کر موم بتی کو بجا کر اگر تصویر پکڑتے ہیں, ہم نے نماز چھوڑ دی, ہم نے بچے کی پوجا کی تصویر دی, ہم نے اللہ کو گالی دی, ہم نے حدیث کا انکار کیا, ہم نے قرآن کا انکار کیا. یہ علماء ہیں عجیب و غریب قسم کی باتیں کرتے رہتے ہیں, کہتے ہیں یہ حرام وہ حرام, یہ حلال وہ حلال. اگر تقریبی آپ کا نقصان کیا ہے, حج کر رہے ہیں, روزہ رکھ رہے ہیں, ہم نے شرک کا کام نہیں کیا, ہم نے کوئی بتپرستی کا کام نہیں کیا, کوئی شوہر اپنی بیوی کی تصویر کو سامنے رکھ کر اس کی پوجا نہیں کرتا اور کوئی بیوی اپنے شوہر کی تصویر کو رکھ کر پوجا نہیں کرتی, کوئی ماں باپ اولاد کی تصویر کو پاکٹ میں رکھ کر موبائل کے ڈسپلے میں رکھ کر پوجا نہیں کرتے, کوئی اولاد اپنی ماں کی تصویر رکھ کر. وہ علماء کہتے ہیں جو حرام ہے شریعت میں, اس لیے شریعت مطہرہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جو احکامات نازل کیے ہیں وہ بڑے حکمتوں والے ہیں, بڑی گہرائی والے ہیں. یہی وہ تصویر ہے جس کی آج ساری دنیا گزارش بن گئی, یہی وہ تصویر ہے کہ کوڑے منہ کو جس نے تباہ کیا, برباد کیا. یہی وہ تصویر ہے جس نے کفارِ مکہ کو تباہ کیا, برباد کیا. یہی وہ تصویر ہے جس ہندوستان جیسے ملک کے اندر سارے 24 کروڑ دیوی اور دیوتاؤں کی تصویروں کی پوجا کی جاتی ہے. یہی وہ تصویر ہے کہ لاہور دانت کے اندر دینار اور درہم کے اندر ان کی بولی لگائی جاتی ہے. یہی وہ تصویر ہے کہ آج اس کے بغیر کوئی میگزین قابل قبول نہیں, کوئی شانہ پیتا نہیں, کوئی اخبار چنتا نہیں, کوئی ایڈ اس وقت تک قابل قبول نہیں جب تک کوئی نیم برہنا عورت اچھے کپڑے پہننے والی رنڈی آ کر تصویر اس کی تصویر سے نہ لگے. بنیاد پر جاہل پرستی سے ہٹا کر اگر اس میں اگر آدمی ملوث ہوگا ظاہر سے شیو کی پوجا شروع ہو جائے گی, اخبار چلے گا تصویر کے بل بوتے پر, مٹھائی چلے گی تصویر کے بل بوتے پر, کپڑا چلے گا تصویر کے بل بوتے پر. کپڑوں کا ایڈ آ رہا ہے, ریبان ریمن بڑی بڑی کمپنیوں کا رنگوں کی تصویریں ہیں, ہے کپڑا. قرآن کہتا ہے یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباسا یواری سوآتکم, اے بنو آدم ہم نے تمہارے لیے کپڑا دیا. کپڑا کیوں دیا؟ اس لیے دیا کہ تم جسم کو پھانکو اور اپنے آپ کو خوبصورت بناؤ. کپڑے کی جو حکمتیں اللہ تعالیٰ نے بیان کی, کپڑا انسان کے جسم کو ڈھانکتا ہے اور دوسرا اس کو خوبصورت بناتا ہے. کسی کپڑے سے ایکٹ کے اندر لڑکی کی تصویر جس میں سینا نمایاں کلیاں دکھ رہی ہیں, شرمگاہ نظر آ رہی ہے, کمر نظر آ رہی ہے, یہ ظاہر پرستی اور یہ تصویر پرستی ہے کہ آج لوگوں کے ذہنوں کے اندر یہ بات بیٹھ رہی ہے کہ کپڑا جو جسموں کو ڈھانکنے والا ہے وہ 1 میٹر فروخت نہیں ہو سکتا جب تک کہ کسی ننگی رنگی کی تصویر سے نہ لگائی جائے. شراب بک نہیں سکتی, پٹرول بک نہیں سکتا, اناج بک نہیں سکتا, صابن بک نہیں سکتا. بیت الخلا میں صاف کرنے والا, بیت الخلا ٹوائلٹ کو صاف کرنے والا کیمیکل اور وہاں کا برش بک نہیں سکتا, بیت الخلا میں لگ رہا ہے اور فلموں میں کام کرنے والی رنگین تصویر اس سے کھینچتا ہے. اسی لیے
1400 سال پہلے سرور کونین آخان دعالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ امت بڑی قیمتی امت ہے یہ امت تمام امتوں کی سردار ہے یہ امت اس کا مقام یہ ہے کہ اس میں آنے کے لیے بڑے بڑے پیغمبروں نے اللہ سے دعا کی یہ امت تصویر میں سو جائے رنگیوں میں کھو جائے فلموں میں کھو جائے ایڈ میں کھو جائے یہ امت دنیا کو جہنم سے نکال کر جنت کا راستہ بتانے آئی تھی یہ امت جہنم کا لہو اور پیٹ انسانوں کے جسم سے نکال کر جنت کے نہروں میں غوطہ دینے کے لیے آئی تھی آج یہ امت رنگیوں کی تصویر گھروں میں لگائے ماں کی تصویر لگائے باپ کی تصویر لگائے بت پرستی کرے شرک کرے اور خدا کے ذاتی ناموں اپنے اوپر اپنا کر وہ کام کرے جو خدا کو ناراض کرنے والا تصویر کیا ہے بعد میں ہم کہتے ہیں اس کی شکل ہمارے دل و دماغ کے اندر آتی ہے اس کی تصویر ہمارے دل و دماغ کے اندر آتی ہے اور شکل وہ شکل نہیں آتی تاج محل کا تصور نہیں آتا لال قلعہ جب تک اس کی شکل اور اس کی تصویر ہمارے دل و دماغ میں نہیں آتی اس وقت تک وہ سمجھ میں نہیں آتی اللہ تبارک تعالیٰ نے شکلیں تصویریں اس لیے بنائی تاکہ انسان اس کی حقیقت تک پہنچے تاکہ اس کی شکل اس کی حقیقت تک پہنچے لال قلعے کی شکل اس کی حقیقت تک پہنچے دلی کی شکل اس کی حقیقت تک پہنچے اولاد کی شکل اس کی حقیقت تک پہنچے سورج کی شکل اس کی حقیقت تک پہنچے چاند کی شکل اس کی حقیقت تک پہنچے اسی لیے حدیث پاک میں آقا نے فرمایا اس عورت جو نکاح کی جاتی ہے کئی مجھے آپ سے نکاح کی جاتی ہے یہ جمع لیا اس کی خوبصورتی کی وجہ سے ولی حسد یہ اس کے خاندان کی شرافت کی وجہ سے ولی مان یہ اور بھی گوبر خاندان کے اندر بہت ہے بننے والی ہے کار والی ہے بجلی والی ہے ایجوکیٹڈ ہے گرین کارڈ ہولڈر ہے ولی مان یہ آقا نے فرمایا نہ خوبصورتی کو دیکھو نہ مال کو دیکھو نہ حسد نسب کو دیکھو سب سر بات الدین آقا نے فرمایا اس کے باطن کو دیکھو شریعت باطن کو دیکھتی ہے نماز کی روحانیت کو دیکھتی ہے روزے کی روحانیت کو دیکھتی ہے حج کے اخلاص کو دیکھتی ہے قربانی کے اندر کے پیمانے کو دیکھتی ہے اور نکاح کرو ظاہر پر نہ جاؤ ہمارے علماء نے کہا جو آدمی جس چیز کو بنیاد بنا کر نکاح کرے گا مال کا پتا مال کا پتا اور دنیا کا پیشہ اور پیمانہ چاٹنے والا کسی لڑکی کو مال کی بنیاد پر نکاح کرے گا کوئی حسن کا پجاری کوئی رنگ روپ کا پجاری اگر حسن کو رنگ روپ کو بنیاد بنا کر نکاح کرے گا علماء نے کہا وہی چیز اس کے فتنے کا سبب بن جائے گی مال ایسی حالت آئے گی دانے دانے کا محتاج ہو جائے گا حسن سے بنیاد بنا کر نکاح کرے گا کوئی حسن کا پجاری اللہ وہ شکل خراب کرے گا وہ شکل خراب کرے گا کہ خاندان کی مائیں اس عورت کو دکھا کر اپنے بچے کو سلائے گی کہ دیکھ یہ شیطان میں آئے گی ورنہ تیرا مہنگا دبا دے گی میں کہتا ہوں کہ یہ جو برائیاں ہوتی ہیں ان برائیوں سے بھی تم عبرت حاصل کرو ہر چیز اگر دل و دماغ صحیح ہو انسان عبرت پکڑ سکتا ہے دنیا پہ کوئی سچی سکتا نگاہ کی کوئی حفاظت نہیں کر سکتا میں کہوں کہ کام میں لڑکیوں کو نہیں دے دیا یا تو میں اندھا ہونا یا تو میں فرشتہ ہونا انسان ہے دیکھے گا ضرور مرد ہے مردانی ختم ہو چکی ہے ہڑا ہے یا ایسے انسانوں کی نسل میں نہیں پیدا ہوا ہے وہ الگ بات ہے دیکھ نہیں سکتا میں کہتا ہوں گناہ ہے گناہ سے عبرت حاصل کرو
بچہ پکڑے لڑکی نظر آئی مجھ میں بیٹھے کوئی نونی نظر آئی ادھر پکڑو. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں نے بارہا یہ واقعہ عرض کیا. ایک شیر کے ہاتھ پیر تین مرتبہ کاٹے گئے. پہلی مرتبہ شیر چوری کرتا ہے دعوی ہاتھ کاٹا جاتا ہے. دوسری مرتبہ چوری کرتا ہے سیدھے پیر کے پنجے کاٹے جاتے ہیں. تیسری مرتبہ چوری کرتا ہے تو پھر ایک اور پیر کے پنجے کاٹے جاتے ہیں. چوتھی مرتبہ چوری کرتا ہے تو سیدھے ہاتھ کا پنجہ کاٹا جاتا ہے. تو سیدھے ہاتھ کا پنجہ چوتھی مرتبہ کی چوری پر چور کا کاٹا جا رہا تھا. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ اس کے پیر چومنے لگے. لوگوں نے کہا کہ حضرت وقت سید الافضال سید الافضال سید الاولیاء اور آپ اس کے پیر پر ہیں. فرمایا یہ چور ضرور ہے, یہ عزت کا ضرور ہے, یہ بدماش ضرور ہے, لیکن اس کی گناہوں پر استقامت ہے. لاکھ آدمی سے آئے ہاتھ کٹا چوری نہیں چھوڑی, پیر کٹا چوری نہیں چھوڑی, اور ہاتھ کٹا چوری نہیں چھوڑی, اور پیر کٹا کم سے کم برائی پر تو استقامت ہے. یہاں اماں مری آ گیا نماز پڑھنے کے لیے, یہاں بابا کا جنازہ آ گیا دعا کرنے کے لیے, یہاں کاروبار ٹھپ ہوا اور جیسے ہی ماں کی موت کا غم دور ہوا, جیسے باپ کے غم کا موت کا غم دور ہوا, کاروبار ٹھکنے میں آیا مسجد کو ٹھیلا دکھا دیا. آتا ہے تو یہاں پاپا نہ کر کے چلا جاتا ہے. استحامت نہیں آج کی کیفیت چل رہی, پہلی سب کا دوسری میں دوسری کا تیسری میں ٹھیک ہے تو جا سکتا ہے, لیکن آخری سب والا پہلی سب میں نہیں آتا. کاش نے بغدادی رحمت اللہ علیہ برا ضرور ہے, شور ضرور ہے, ڈاکو ضرور ہے, عزت کا ضرور ہے, لیکن ایک خوبی یہ ہے کہ استقامت ہے عمل میں. ٹھنڈ آئی تو اس نے کام نہیں چھوڑا, سرد رات آئی چوری نہیں چھوڑا, ہاتھ کٹا چوری نہیں چھوڑا, پولیس نے مارا چوری نہیں چھوڑا, جیل میں گیا چوری نہیں چھوڑا, اور نماز ایک دن پر چھوڑ دیتے ہیں. دس روپے کے بیکار پر ہم نماز کا قتل کر دیتے ہیں. میں کہتا ہوں کہ یہ نیا یہ نظر آتی ہے کوئی بری نہیں ہے, ایسے بری ہو سکتا ہے حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام علیہ السلام پیغمبر ہے, عظیم الشان پیغمبر جلیل القدر پیغمبر. کلام پاک کے 13ویں پارے میں فرمایا وما ابری نفسی میں اپنے نفس کو پاک نہیں کہتا, میں زلیقا کو دیکھ کر بچ گیا, اس کے حکم کے بچنے میں نہیں پڑا, میری نگاہ نہیں گئی تھی, میرا دل اس پر نہیں آیا. میں نہیں کہتا وما ابری نفسی ان النفس لامارۃ بالسوء الا ما رحم ربی, یہ نفس تو ہے بنا کرنے کے لیے, نفس امارہ بنا کرنے کے لیے ہے. بلڈنگ کو دیکھ کر سننا للچا ہے یہ نہیں ہو سکتا, جو للچاتا ہے حدیث یاد کر کر بلڈنگ جو سانپ کے خطرے سے دور ہی نظر آئے یہ نبی کے قدموں کا صدقہ ہے. کار بنینا دیکھ کر یوں نہ آئے یہ نہیں ہو سکتا, بسم اللہ الشہوات من النساء والبنین والقناطر المقنطرة. اللہ نے کہا ہم نے لوگوں کے دلوں کے اندر بندوں کی محبت ڈال دی, اٹیچمنٹ کی محبت ڈال دی, اور دنیا کو مسجل بنا دی. مگر میں کہوں کہ میرے دل میں بندے کی محبت نہیں ہے, زمین جائیداد یہ نہیں اللہ نے چاہیے, تربیت ہوئی اور دنیا مچھر کے سر سے بھی نظر آ رہی ہے, اور موت شہادت کا پیالہ نظر آ رہی ہے, اور موت میں عرش کا سایہ نظر آ رہا ہے, اور موت میں جنت کی نہریں نظر آ رہی ہیں, اور موت میں نبی کی ملاقات نظر آ رہی ہے, اور موت میں بلال کا مصافحہ نظر آ رہا ہے. یہ نبی کے قدموں کا صدقہ ہے, یہ دین کا صدقہ ہے. ورنہ انسان کی فطرت میں عورت کی محبت, مال کی محبت, دولت کی محبت. یوسف علیہ السلام نے کہا میں اپنے نفس کو پاک نہیں کرتا,
قرآن نے کہا اللہ تبارک تعالیٰ نے کہ زلیخا کا دل مائل ہو گیا حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف اور کہا یوسف علیہ السلام کا دل بھی جانے لگا اگر لو نا اکراہ برہان ربی اگر وہ اپنے رب الجلیل کو نہ بھیج لیتے اپنے رب الجلیل کو نہ بھیج لیتے عورت نظر آتی ہے بنگلہ نظر آتا ہے دولت نظر آتی ہے کاروبار نظر آتا ہے تاجر نظر آتا ہے دنیا نظر آتی ہے سیاسی کتے نظر آتے ہیں ان کے عہدے ان کے عہدے نظر آتے ہیں نہیں نہیں یہ ضرور نظر آتے ہیں لیکن عزت کی نگاہ سے دیکھو اگر حسین لونی نظر آئے اپنی بیوی کا موازنہ کرو اور کہو اعلانیہ اگر ہونی تھی میں تیرو کا غلام بننا تھا پری کا بننا تھا یہ تو میری جورو پری سے نہیں ہوئی کہنا جس کا پیشاب میں چٹا رہا ہو ایسے مثلاق کو چٹا کر میں دین کا قتل کر رہا ہو جورو کے غلاموں کے اندر اس کی جلد ہوئی لگتی تھی ایک نکاح کے اندر گئی ایک ومینے میں شادی میں شریک ہوئی تو وہاں کی خواتین نے تذکرہ کیا کہ اس علاقے کے اندر ایک روڑی عورت تھی کمیل بالکل بھینس کی طرح کھجنی کی طرح جسے دیکھ کر بچے خوف کھا جائیں مجھے اللہ کی قسم ہے نہ تو آپ کو خوش کرنا ہے نہ میرے نفس کو خوش کرنا ہے میرے نفس کی پوجا کرنا ہے یہ گرو کے بنا میں یہ دیکھو انسانوں کا جس میں پوسٹر کو دیکھو یہ مصنوعی حضور سے اور جالی اور چھوٹے کی خوبصورتی سے یہ مرنا تھا کسی پر مجھے مرنا تھا یہ آنکھ میں کسی پڑے یہ ہلکے کالے یہ پیٹ کی بیماری یہ خون کی بیماری یہ دل کی بیماری یہ روحانی بیماری یہ جسمانی بیماری لیتا اس کا تیرے جان اور مال کا محافظ بن جاتا کمینے غلام کس کا بنا اسے دنیا پھینک کر خوشی بن جسے دنیا پھینک کر نفرت بننا ہے ایک عورتوں کو دیکھ رہا ہے اتنی حسین آئے ہمیں انہیں دیکھ کر دنیا دنیا حسیناؤں سے خالی ہے دنیا خوبصورت لڑکیوں سے خالی ہے برائی کرنا ہے تو اس برائی کو کر کر تیرو کی غلامی سے آزادی کا پروانہ حاصل کر لے گیرو کا غلام بن کر میں نے کہا کہ یہ چیز ہر کسی کام نہیں آ سکتی جن بجلی تجھے دھوکہ دے رہی ہے تم جانے من کہہ کر اپنی جان کہہ کر اپنے جگر کے جگر کا بیٹا کہہ کر اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو کہے میں دوسرا نکاح کرنے جا رہا ہوں ہر بیوی کا مشرق سے لے کر مغرب تک شمال سے لے کر جنوب تک اور گاؤں سے لے کر عرش تک ایک ہی جواب تم کر کر دیکھو میں پھانسی لے لیتے اور دنیا میں کتنی عورتوں نے پھانسی لی کتنی عورتیں قتل ہو گئی اور کتنی عورتیں مر کے جنازے میں چلی گئی کچھ نہیں ہونے والا کچھ نہیں ہونے والا جائے گا فرعون جہنم میں اور جائیں گے حضرت آسیہ جنت میں جائیں گے حضرت لوط جنت میں اور جائیں گے ان کی بیوی جہنم میں جائیں گے حضرت لوط جنت میں اور جائے گی ان کی بیوی جہنم میں کچھ نہیں ہوگا جنت کہیں اور ہوگی جہنم کہیں اور ہوگی چھوڑ دے کے حساب دینا چھوڑ دے غلامی مان لے میری بات معاملے سلامتی میں ہے نہ کل حکم امبالے کم ونا اولا حکم ان ذکر اللہ کسی کے لیے دھوکا دے رہا ہے جورو کو پال لے فرق لے کر کیوں گزا رہا ہے جورو کو پال لے اولاد نہیں نہیں یہ کام آنے والی نہیں ہے یہ اولاد کام آنے والی نہیں نام لے کر اللہ نے قرآن میں کہا یوم یفر عمر من اخی و امی ہی و ابی و صاحبتی ہی و نام نام لے کر اللہ سورہ اگست کا نام ہے سات پتی سو گیارہ بھاگے گا مرد مین آخری اپنے بھائی سے وہ تاہی بتی اپنی بیوی سے واقعی اور اپنے بھائی اور بہن سے ہم یوم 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 ہر آج میں اللہ سے یہاں پر کہا جائے گا افتتاحی کا نام و نشان نہیں ہوگا افتتاحی کا نام و نشان نہیں ہوگا
حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام کے سامنے آخر کو جہنم میں ڈالا جائے گا. اللہ تبارک تعالیٰ فرشتوں کو حکم دے گے پہناؤں کلو اس کو ہتھکڑیاں پہناؤ, اسے کھینچ کر جہنم میں لے جاؤ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کہیں گے اے اللہ بھائی اقبال ابراہیم آپ نے جو ہے وعدہ کیا تھا کہ میری بات کو آپ مانیں گے, اے رب کائنات میرا باپ حاضر دنیا کہے گی خلیل اللہ کا باپ آج نسبت ہو کر اس گھر کے اندر مبتلا ہو کر اور اس کا منہ زمین پر پہنچے منہ پڑ کر اسے کھینچ کر جہنم میں لے جاؤ. اے اللہ میں یہ نہیں دیکھا جاتا. اللہ تبارک تعالیٰ فرمائیں گے ہم اس کو جانور کی شکل دے دیتے ہیں, چھوڑا نہیں چھوڑا نہیں بیٹا جنت میں باپ جہنم لے جا رہا ہے, چھوڑا نہیں ابراہیم کے ترقی پر خلیل اللہ کے ترقی پر چھوڑا نہیں. بعد میں جا کر خواجہ ابو طالب نے کہا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مرتبہ کٹھا پڑ لیجیے, ایک مرتبہ پڑھ لیجیے ہاتھ پکڑ کر میں جنت میں پہنچا دوں گا. قیامت کے دن اللہ تبارک تعالیٰ تھوڑا نہیں معاف نہیں کیا جہنم کی آگ کے جوتے خواجہ ابو طالب کے پیر میں پہنائے جائیں گے جس کی وجہ سے سجا کھلے گا. اپنے چچا کو نہیں بچا رہے ہیں, ابو جہل کو نہیں بچا رہے ہیں, حضرت لوگ اپنی بیوی کو نہیں بچا رہے ہیں, حضرت ابراہیم اپنے باپ کو نہیں بچا رہے ہیں, حضرت نوح اپنے بیٹے کو نہیں بچا رہے ہیں. دادی بیٹے خدمت سکھانے والے اللہ کے گھر میں آگے پیچھے بھی کرم گا, تیرے گھروں کو بھی بچائے گا اور تیرے گھروں رنگی نما جسے دھوپ سمجھ کر ابھی کے بچے مذاق اڑا رہے ہو وہ تیری خبر میں آئے گی. جب تیری بیوی کی شکل پاک میں ہو اور گلی میں کوئی رنگی جا رہی ہو اس تصویر کو رکھنا, اس رنگ کون مرنا تو اس پر مرنا تھا, غلام ہونا اس پر ہونا تھا, جسے بیوٹی کانٹیکٹ کے اندر آواز دیا گیا, جسے حسن کے مقابلے کا میڈل دیا گیا, جس کی اداؤں پر دنیا مرضی ہو جس مرضی ہو وہ جائے بھاڑ میں یہ کون سا مر رہا ہے صحیح, کیا مرنا کون سا صحیح ہے تو دنیا اگر مرنا ہے دنیا میں بیوٹی کانٹیکٹ ہوتا ہے حسن کا مقابلہ, نہ ظاہر اچھا نہ باطن اچھا, نہ پیشاب رکتا ہے سنتے تو پیشاب کھانتے تو پیشاب, نہ دوسرے سے ریل رکتے ہے ایک چھگ رہا ہے اس کے بیٹھ سے بمباری سڑے بات پوجا کر رہا ہے, ایک تیرے دل کو حج کر سکتا ہے, ایک سوتا ایک نو اور ایک کبوتر تجھے حج کر سکتا پوجا تو اس میں کر سکتا ہے. اسی لیے 1400 سال پہلے ظاہر مرضی سے شریعت میں بنا کر دیا, حسن کو بنیاد بنا کر مال کو بنیاد بنا کر اور ظاہر کو بنیاد بنا کر بات نوبیلوں میں سو پیر ہوتا ہے اور وہ سہولت ہوتی ہے کہ بیگم صاحبہ اگر کال کریں تو ان کی تصویر نماز ہے ان کی جاتی یہ پوجا کر رہا ہے. آواز ایسی لکڑیا ایسی کٹی لگتا ہے سب زندگی مل جائے گی سب گندگی مل جائے گی پوجا کر رہا ہے. دیکھتے صحیح مانتے ہیں کہ کیا رکھا ہے, یہ پتہ رکھا ہے کیا ہے, کتنے حسین بچے کتنے خوبصورت بچے کتنی خوبصورت عورتیں اور کتنی خوبصورت کنی گائیں اور کتنی خوبصورت اللہ کے حسین کے مدمت کرنا پوجا کرنا, کس اولاد کی پوجا کرنا, کتنے خوبصورت جانور اللہ نے بنائے, پھولوں کو کیسے بنایا, چاند کو کیسے بنایا, سورج بچوں کے گاؤں جس کے اندر ماں کی پوجا کرتا ہے جو سور کا یوتا کی پوجا کرتا ہے کروڑ درجے بہتر ہے, کروڑ درجے بہتر گرو کی پوجا سے سورج جو ہے میڈیکل خرچ نہیں لگاتا, وہ موت کا ذریعہ نہیں بنتا, وہ دل کو ٹھیک نہیں پہنچا تھا, وہ زندگی میں کبھی سورج بنا ہے آزاد کبھی چاند بنا ہے, برابر جب سے پیدا ہوا اس وقت لے کر اب تک اور اللہ کا حکم جب تک رہے گا وہ نفع پہنچا رہا ہے. جو سوریا کی جوتا کی پوجا کر رہے ہیں چندرما کی پوجا کر رہے ہیں وہ ان کو وہ نفع پہنچا رہا ہے, جو زمین کو بندے لا کر دے کر پوجا کر رہے ہیں زمین نے آج تک اپنے جگر کو پاننے سے منع نہیں کیا, زمین کا جگر پانا جاتا ہے اور سونا نکالا جاتا ہے, چاندی نکالی جاتی ہے, پٹرول نکالا جاتا ہے, پیٹرول نکالا جاتا ہے, کوئلہ نکالا جاتا ہے, اناج نکالا جاتا ہے, گنا نکالا جاتا, منع نہیں کیا
تیرے پاس سونے سے منع کرتی ہے، عمدہ کھانا پکانے سے منع کرتی ہے، کپڑا دھونے سے منع کرتی ہے، تیرے دل کو لبھانے سے منع کرتی ہے، اور چہرہ وہ جسے دیکھ کر ہزاروں ہم سے جو ہے تازہ ہو جائے وندے ماترم کہہ رہے ہیں، وہ تیرے سے بہتر ہیں، سوریہ دوتا چندر کا جو پوجا کر رہے ہیں وہ تیرے سے بہتر ہیں۔ ہمارے علماء نے کہا جو اس چیز کو بنیاد بنائے گا اللہ اسی کے ذریعے سے بنیاد بنا کر دین کو چھوڑے گا، اللہ اسی کے ذریعے سے اس کی زندگی تباہ برباد کریں گے۔ اسی کو بنیاد بنائے گا، وہ بیماریاں دیں گے، وہ بیماریاں دیں گے، اس کا پیسہ چھوٹا پھیلتا کا کھانا کر رہے ہیں۔ میں نے ہزار مرتبہ ایک جملہ کہا، آج لوگوں نے اللہ سے کہا اللہ جو عذاب دے ہم اپنا کرنا نہیں کریں گے، اور اللہ کے عذاب سے مسلمانوں نے کمپرومائز کر لیا ہے، مصالحت کر لی ہے، تو اپنا کر ہم اپنا کریں گے، تو عذاب دے ہم نماز نہیں پڑھیں گے، تو بیوی کے نافرمان بنا ہم باپ ساتھ نہیں رہیں گے، تو اولاد کو غدار بنا ہم حلال کمائی کو نہیں رکھیں۔ لوگوں نے کمپرومائز کر لیا، زندگی وہ زندگی نہیں جو آج انسان خود خود خرچ کر رہا ہے۔ ایک شاید بتا رہے تھے جو دبئی میں کام کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ کیا کہنے لگے پارکنگ سگنلوں میں جو گاڑیاں آتی ہیں تو ہم ان گاڑیوں کو ساتھ کے سال میں بجا رہا ہوں، حلال روزی حلال ہے، چپل پی کر حاصل کی جائے یا گائے بیل کو ہو کر یا اس کا گوبر لاد کر، حلال تو حلال ہے، آرام تو آرام ہے، لیکن مسلمان جتنا خود خود کر پینے کے لیے نہیں آیا ہو۔ ہم نے کہا کیا کرتے ہیں، کہا کہ ہم نے کہا کہ گرمی کتنی ہوتی ہے، کہا کہ کبھی کبھی 50 پر 5 ڈگری تک گرمی چلی جاتی ہے۔ کیا کیا تم نے، کیا کیا؟ بچوں کی شادی کا مسئلہ ہے، بیوی کو پالنے کا مسئلہ ہے، اور آج کی لڑکوں کی تعلیم کا مسئلہ، ارے زندگی کی سڑکوں پر برباد، بچپن حرارت لو چل رہی ہو اور چھت پر ہاتھ لگا رہا ہو، جسم نے اللہ کے عذاب سے کمپرومائز کر لیا ہے۔ عورتیں جو بیٹنگ کرتی ہیں بیٹنگ میں خدا کا ہے، اللہ کی نعمتیں نہیں کھا سکتی، ان کے گھر کا پال تو کتا، ان کے گھر کا پال تو جانور، کھانا وہ چاہے کھا سکتا ہے، مرچ ڈالو کھا لے گا، آلو ڈالو کھا لے گا، بریانی ڈالو کھا لے گا، سب کھائے گا، وہ کھائے گا نان ویج کھائے گا سب کھائے گا، کتا نہیں۔ بڑھاپے میں تاکہ قبر میں کیڑے اگر مجھے کاٹے، قبر میں جیوت مجھے کاٹے تو جوان جسم ہو جائے، بڑھاپے میں کہتی دو سلے دو پہر کے اندر ایک پیالہ جوس کا، شام میں گھر کے کپڑے دھونے کے لیے کہو، گھر کے کام کاج کرنے کے لیے کہو، اور کہیں علماء مشائخ آئیں بیان جانے کے لیے کہنا نہیں جائیں گے، گھر کا کام کاج نہیں ہوگا، مہارانی صاحبہ کریں گی تو اور پارکوں میں جا کر دیکھو جھانک سے دوڑ کے لیے جیسن کر رہی ہیں، جسم بنا رہے ہیں، شادی محل میں گئے غریب یہ بھی کھا لیا، وہ بھی کھا لیا، ایج بھی کھا لیا، مرغی بھی کھا لیا، مٹن بھی کھا لیا، کلفی بھی کھا لیا، یہ نہیں اور ہم نہیں کھا سکتے ہیں، جیسن کر رہے بکر کے کام اس بات پر عذاب ہے، سب کچھ ہے، اللہ نے مہر لگا دی، اللہ نے نعمتوں پر پابندی لگا دی، اور یہ شام سبھی سے عورت کہتی ہے اپنے آپ کو دلا کر رہی ہے، اپنے آپ کو کھلانے کے فکر میں ہے، اپنے آپ کے رنگ روپ لانے کے فکر میں ہے، خدا نے عذاب دے دیا، تم نے شوہر کی خدمت کو فراموش کیا، تم نے اولاد کی تربیت کو فراموش کیا، تم نے سنسار اور گھر کی جو ہے گھر گھر کی زندگی کو خیر باد کیا، اللہ نے کہا کہ یہ سارا ہم تم پر مسلط کر دیں گے، یہ عذاب تم پر مسلط کر دیں گے۔ اس شاید کو کہو کیلا کھائیے نہیں مجھے ٹھیک ہو جائے، امرود کھائیے مجھے کھانسی ہو جائے، پپیتا کھائیے مجھے دودھ پوشن ہو جائے، آم کھائیے مجھے شوگر ہو جائے گا، یہ چیز نئی جتنے میں آتی تفسیر ابن کثیر میں علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ جب دنیا میں آدم علیہ السلام آئے تو دنیا میں نفع ہی نفع تھا،
كاتا ملتا پانی کھانا ملتا ہر درد پھل والا تھا ہر زمین نرم تھی سڑک بنانے کی پل بنانے کی اور سار ایک کانگریٹ ڈالنے کی ضرورت نہیں تھی دنیا کو یہ پتہ لگوں گی ساری دنیا کو اللہ نے غلام بنا دیا وہ پرندہ کاٹو کھا لو اس پرندے کا شکار کرو اس جنگل کے پرندے کا شکار کرو اس مچھلی کو اٹھاؤ کھا لو زمین کو چھین لو کھا لو پتا کو چھین لو کھا لو سب کھاؤ پیو سب پلو سمجھ لو کھاؤ پیو مزہ کرو موج کرو ہمارے جو بڑے ہیں ان سے پوچھئے آپ منوتا بھی کھا جاتے تھے بلر کے ٹھنڈی کا زمانہ جو چل رہا ہے اگر وہ آدمی آنے کے دن سے لے کر ختم ہونے کے دن تک ان کے گھروں میں ختم نہیں ہوتی تھی کبھی مرغی میں ڈالا کبھی دال ٹوٹ جائے کبھی بریانی میں ڈالا کبھی گوشت میں چل رہی ہے اب اور کھا نہیں وہی دیواری گردیا میں تو وہی یہ کھا وہ پہلے کے دن مارے سب کچھ آدمی کھاتا تھا امرود بھی کھاتا تھا کیلا بھی کھاتا تھا نارنگی بھی کھاتا تھا نہ گرمی ہوتی نہ سردی ہوتی نہ الرجی ہوتی نہ خجلی ہوتی نہ خارش ہوتی نہ چھوٹا نہ بڑا نہ مرغی نہ راشن کا چاول نہ گلاب کا چاول سب کچھ اللہ نے اپنے حق میں نعمت بنایا تھا گنا کیا داڑھی ملائی ایک نعمت سے محروم کیا گرو کا غلام بنا تیسری نعمت سے محروم کیا اولاد کا غلام بنا چوتھی نعمت سے محروم کیا اور مسجد کو طلاق دی ایک اور نعمت کرتے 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 اتنی اکیلن ہو گئی زندگی کہ اب دوائیوں کا پانی بھی کر انسان زندہ رہ رہا ہے ایسے ہومیوپیتھک اور آیورویدک میڈیسن اتنے ہیں ناشتے میں دو کپ اس کو دے دیجیے اور دوپہر میں ایک کپ لے لیجیے چپاتی لے لیجیے اور یاد رہے کہ پپیتا زیادہ میٹھا نہ ہو اور زیادہ تیٹھا نہ ہو اب کچا ہو ڈبل قیمت دے کر لائیے ایک دوست کھا لیجیے کتوں سے جھٹ کر زندگی عذاب بھی گزار رہا ہے اللہ سے عذاب سے یہ مسلمان مطالعہ کر چکا ہے کمپرومائز کر چکا ہے اسے احساس نہیں اسے شور نہیں ہمارے علماء نے کہا کہ جس چیز کو بنیاد بنائے گا اسی راستے سے خدا اسے تباہ برباد کرے گا اسی کو بنیاد بنائے گا اس کا پیشاب پاخانہ لے کر سونا ملے گا اجی بیگم صبح سے ہی پہلے کا شوہر بیگم کو تہجد کے لیے جگاتا تھا اور بیگم شوہر کو تہجد کے لیے جگاتی تھی دونوں اٹھتے تھے یاسین پڑھتے تھے تہجد پڑھتے تھے چائے بنتی تھی قرآن کی تلاوت ہوتی تھی اولاد کو اٹھایا جاتا تھا پورے واقعہ پڑھا جاتا تھا ذکر کا ماحول ہوتا اور مسالہ پیسا جاتا تھا ایک ایک چہے پکوان پر ایک ایک مرتبہ وہ لکڑی سے مارنے پر اللہ اللہ کے نعرے نکلا کرتے تھے اب صبح سے بیگم نے ہاتھ پیٹ کا پیسہ پکڑے کی بھول گئے اب یہ اسے پوچھتی ہے آپ نے ذرا بیوی کی شکایت کی اللہ کا شکر ہے کہ صحیح تعلیم زندہ ہو کے گھر سے مل گئے یہ چیز میں کام کرتے تھے وہ بیماری یہ پوچھ رہا ہے وہ بیماری وہ پوچھ رہا ہے اور عورت مر کو دیا جی صبح چند ہماری بیمار اللہ کا شکر کرو کہ مجھے خالی ٹائیفائڈ بخار ہے شوگر کی بخار ہے جناوروں کو تو ایک دور کینسر ہے یہ دھوکا دے اس سے بڑی بیماری بتا کر مرد کو بے وقوف بنا دی ہے بنا عورت کو تو یہ بیماری ہے بنا عورت کو اتنی بڑی بیماری شکر کرو اللہ کو نے جو شروع کی ہے وہ صرف پیشاب پخانے کو گزارے کا کام کر رہی ہے ورنہ تو وہ اپنی بیوی کو گونڈے پر ڈال کر کندھے پر گھٹا کر وہ یاد لے جاتا ہے پیشاب کا اس لیے زندگیاں گزر رہی ہیں کھانا کھاؤ ہضم کرنے کی فکر کر رہے کھانا کھاؤ بیماریاں پیدا ہونے کے بعد ان بیماریوں کو دفع کرنے کی فکر کرو اور حضرت شیخ قاضی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ کھانا زندگی کے لیے ہے زندگی کھانے کے لیے نہیں تو ہم نے کیا کر دیا کہ زندگی کو کھانے کے لیے لگا دیا لنڈے تک کھاؤ اور کھانے کی وجہ سے انفیکشن کی جو بیماری اور جو بنائے مصیبتیں اب اس کو دفاع لڑنے تک کھا لیا کیوں بھی جس موشن نہیں ذرا آیا دبا کو مار دیا کیوں بھی تم جو ہے الٹیاں ہو رہی ہیں پلا ہوٹل میں ہائی وے میں کھا لیا کھایا کیوں آئی کیوں نہیں آئی علماء فرماتے ہیں کہ اس امت میں سب سے پہلے جو بدعت ایجاد ہوئی وہ بدعت ایک گھر کا کھانے کی ایجاد ہوئی میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا ایک حکیم مدینہ منورہ کے اندر انہوں نے اپنی دکان لگائی اور دکان چلی ہی نہیں
ایک مرتبہ سیدنا مرد آیا نہ عورت آئی، نہ بڑا آیا نہ چھوٹا آیا، نہ بوڑھا آیا نہ جوان آیا، آخر کار دکان کا تالا لگانا پڑا. تو اس کے بعد وہ حسین صاحب نے صحابہ کرام سے پوچھا کہ یہ انسانوں کی بدلی ہے یا فرشتوں کی آبادی آ رہی ہے یا کوئی بیماری نہیں ہوتا؟ کہا کہ ہم بیمار نہیں ہوتے، اس لیے سے آقا نے فرمایا ایک میں زمین حصے کرو، ایک میں کھانا، ایک میں ہوا اور ایک میں پانی. آقا کے اس فرمودے پر، آقا کے اس فرمان پر ہم عمل کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بیماری کبھی نہیں کرتا. پیر اور جمعرات کا روزہ رکھتے ہیں، اللہ نے 20 کا روزہ رکھتے ہیں، 13، 14، 15 عربی کے جو روزہ رکھے گا، جو پیر اور جمعرات کا روزہ رکھے گا، لکھ کر رکھ لو، مان لے کر پر صحیح کرا لو کہ دنیا میں کسی سے بہترین اور کوئی بہترین نہیں ہے. آپ کو سوکھے سلے اور آپ کو کم پیالی پی کر زندگی گزارنے کی نوبت نہیں آئے گی. آقا کی سنت پر جو عمل کرے گا، چھوڑتے جاؤ گے چھوڑتے جاؤ گے، اللہ کا عذاب آتا جائے گا، اللہ کا عذاب آتا جائے گا. اور آج مسلمانوں کے دلوں سے اللہ کے عذاب کا احساس بھی ختم ہو چکا ہے. حضرت یعقوب علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک تعالیٰ نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور ان کے درمیان جدائی ہو گئی، رونے لگے. جس ہمارے اطلاع اور سلام کی جدائی جتنا روئے اتنا روئے کہ نابینا ہو گئے، اندھے ہو گئے. علماء کہتے ہیں کہ اللہ نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جو جدا کیا اور حضرت یعقوب علیہ السلام کے امتحان میں جو مبتلا کیا، وہ اس وجہ سے کہ ایک مرتبہ حضرت یعقوب علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے، یوسف علیہ السلام سامنے جا رہے تھے، یعقوب علیہ السلام نماز کے اندر اپنے بیٹے کو دیکھ کر دل میں خوش ہو گئے، کتنا اللہ نے خوبصورت بیٹا دیا، نماز کے سلام دے رہا. اللہ نے کہا نماز میرے لیے اور نماز کے خیال بیٹے کے لیے، یعقوب وہ امتحان میں مبتلا کروں گا، وہ مزہ چکھاؤں گا، پھر چھٹی کا دودھ آ جائے گا. اس کے بعد وہ بڑا واقعہ پیش آیا کہ بچے جا کر حضرت یوسف علیہ السلام و سلام کو کنویں میں ڈال دیا اور آ کر کہا پاحت لہو بھی، اس بھیڑ میں نے کھا لیا. یعقوب علیہ السلام دن رات بیٹے کے فکر میں گھومتے رہے. حسن کو بنیاد بناؤ گے، حسن کتنا بنے گا؟ مال کو بنیاد بناؤ گے، مال کتنا بنے گا؟ عورت کو بنیاد بناؤ گے، عورت کتنا بنے گی؟ اولاد کو دین سے ہٹنے کا ذریعہ بناؤ گے، اولاد کتنا بنے گی؟ نہ اولاد کام آئے گی، نہ دینی کام آئے گی، نہ مال کام آئے گا، نہ ظاہری پرستی کام آئے گی. اسی لیے آقا نے کروایا عورت کو اختیار کرنا ہو تصور بجا کی دیندار عورت نے نکاح کر اس کے حسن کو نہ جانا. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کعبے کی چھت پر کھڑا کر کر اذان دلوائی آقا نے، اذان ہو گئی، نماز ہو گئی. صحابہ کرام نے عرض کیا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آج آپ نے وہ کام کیا جو ابھی تک آپ نے نہیں کیا، نیزنا جو اذان دینے کا جذبہ ہوتا تھا وہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اذان کیا کر دیتے، آج آپ نے کعبے کی چھت پر کھڑا کر کر حضرت بلال کو اذان دینے کے لیے کہا. آقا نے فرمایا صحابہ سن لو، قیامت تک کے آنے والے نسل انسانی کو پتا لگ جائے کہ بلال کعبے کے لیے آلے چلے تھے. حبشی غلام سردی غریب دنیا کے اعتبار سے جو عیب ہو سکتا تھا، دنیا کے اعتبار سے جو کمزوری ہو سکتی تھی، وہ کمزوری حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں موجود تھی. کہا کہ بلال کعبے میں کر کر سلام دو اور قیامت تک کے آنے والوں کو پتا لگے کہ سورج میں کوئی حقیقت نہیں، مال کی کوئی حقیقت نہیں، حسب و نسب کی کوئی حقیقت نہیں، ملک کی کوئی حقیقت نہیں اور عہدوں کی کوئی حقیقت نہیں. غلام تھے، حبشی تھے، کعبے تھے، بدسورت تھے اور غریب تھے، محسوم تھے، سب کچھ تھے اور کعبے کی چھت پر اذان دلوا کر کروایا کہ بلال دنیا والوں کو پتا لگ جائے کہ تو اللہ کے کعبے سے بھی اچھے لگے اور اللہ کا کعبہ تیرے قدموں میں چلے. سورت پرستی کی شکل شریعت کے اندر اجازت نہیں ہے. یہ سورت پرستی ہے. لوگ کہتے ہیں کہ پکڑنے سے کیا ہوگا، رکھنے سے کیا ہوگا، سورت پرستی میں مبتلا ہو کر آدمی حقیقت سے دور ہو جائے گا اور بنا سمجھے کا کوئی مقام نہیں، کوئی درجہ نہیں. جنت حسین جو مصور ہے
جو تصویریں بنانے والا ہے اس کی ایک ایک تصویر لاکھوں ہزاروں جانوروں کے اندر اپنے سمجھا میں پروس ہوتی ہے. تصویر کی اگر حقیقت میں ہے یہ پوچھے گی کہ تصویر کیوں لاکھوں جانوروں میں پروس ہوئے, یہ پوچھے گی تو خود بیچا جائے کوئی نہیں کریں گی. تصویر بنانے والوں کو بیچا جائے ایک روپیہ یا کتنا نہیں ملے گا. آج تصویر پرستی ظاہر پرستی تصویروں میں مین لگ رہے ہیں. آج کسی کی بدھی امبیڈکر سے مجسمے کا ہاتھ توڑ دیا جائے, کسی گاندھی جی کے مجسمے پر ڈوگر لکھ دیا جائے, جواہر لال نہرو کے مجسمے پر دل سے صاف کر دے, اگر حقیقت نہیں ہے تو مقدمے کیوں دائر ہو رہے ہیں؟ ان کی عظمتیں تھیں, ان کی محبتیں تھیں اتنی بڑی اتنی بڑی کہ یہ پرچم کا ذریعہ بن گئی. یہ اللہ کی توحید اور اللہ کی جہانیت سے ہٹانے کا ذریعہ اور سبق بن گئی. اور آج ان فلموں کا وہ مقام وہ درجہ بن گیا کہ آج کے نوجوان کو اتحیات آئے نہ آئے, دعائیں خلوص آئے نہ آئے, دلی کا مقام جانے نہ جانے, اولاد کا مقام جانے نہ جانے, مسجد کا احترام احترام جانے نہ جانے, اگر کہیں رنگے اور رنگی کی ہو رہی ہو, فلموں کی چھٹی ہو رہی ہو, تو اس کو دیکھنے کے لیے یہ اپنے پیشاب پاکانے اور کھانے پینے کو بند کر کر بھوکا پیاسا رہ کر اور پیشاب کی چوٹی کو بھر کر ایک جھلک دیکھنے کے لیے مرتا ہے. یہ فلموں کا جادو نہیں یا یہ تصویر کا جادو نہیں, اخبار اٹھاتے سب سے پہلے فکر یہ کون سے رنگے کا فکرنڈی سے نکل رہا ہے, کون سی باڑیوں اور آلیوں کی اداکاروں کا حمل کس سے ٹکا ہوا ہے, ان حملوں سے کیا پیدا ہونے والا ہے, کس سہاگرات کے اندر کی جائے, کون سہاگرات بنانے کے لیے ہانگ کانگ جا رہا ہے, بنگال جا رہا ہے, برطانیہ جا رہا ہے. یہ صورت پرستی کا عذاب ہے کہ فلموں کی شکل میں ڈراموں کی شکل میں آ کر نوجوانوں کو تباہ اور برباد کر دیا. اسی لیے میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا اس جو ہے بت پرستی اور اس ظاہر پرستی اور یہ عمر کا برباد ہونا, یہ نوجوانی کا برباد ہونا, یہ اللہ کی قیمت کے نعمت ہے زندگی اس کا برباد ہونا, اس کے پیٹ پر 1400 سال پہلے برباد ہوا. قیامت کریم اگر الناس عذاب اليوم القيامه ہم مصدقون, یہ قیامت کریم سخت ترین جو عذاب ہوگا وہ تصویر کے بنانے والوں کو ہوگا. اسی تصویر کے لیے ٹکرا بابا, اسی تصویر کی وجہ سے ستم بن, اسی تصویر کی وجہ سے ٹی وی بنی, اسی تصویر کی وجہ سے جو ہے آج جو ہے سنیما بنا, بالی ووڈ بنا, ہالی ووڈ بنا, اس لیے آج امت مسلمہ تباہ ہو رہی ہے, آج امت مسلمہ برباد ہو رہی ہے. میرے آقا جھوٹ نہیں کہتے, میرے آقا امت کے دشمن نہیں ہے. انہوں نے کہا کچھ قسمت ہوگی کچھ مصیبت ہوگی, ماں بچے کو کسی کام سے روکتی ہے, باپ روکتا ہے, استاد روکتا ہے, پیٹ روکتا ہے, ہمدردی کے لیے روکتا ہے, ماں ایک بار کا دبا دے سکتی ہے, باپ دھوکا دے سکتا ہے, پورے ملک کا تکراری کر سکتا ہے, لیکن میرے اور آپ کے آقا کائنات کے مولا ہم سے ایک آپ کا معاملہ نہیں کر سکتے. آپ نے فرمایا یہ سب ترین عذاب ہے, اسے بنانے والا, اسے دیکھنے والا, اس کی زندگی کرنے والا, لہٰذا اگر کوئی مشین کسی کی دکان رکھنے والا ہے, ویڈیوگرافی شادیوں میں کرنے والا ہے, اس کی دعوت کھانا حرام ہے, اس کی کرایہ دینا حرام ہے, اس کے گھر میں جانا جائز نہیں, جن گھروں کے اندر یہ حرام زادوں کی پانی اڑانی ہوگی, تصویریں رنگ برنگیوں کی لٹکی ہوئی ہو, حضرت عمر فاروق کی سنت ہے کو ایک گھر میں آپ کو دعوت دی گئی اور اس گھر میں تصویر کی فرمایا کہ یا تو عمر ہوگا یا تو تصویر ہوگی. بچے رحمت کے اس گھر میں داخل نہیں ہوتے جس گھر کے اندر تصویر رکھے ہوئے ہو, اگر اللہ کی رحمت اس گھر میں داخل نہیں ہو سکتے تو یہ سب کرا دیا جس تصویر سے پیدا ہو رہی ہے. آقا نے بنا وجہ تصویر سے بنا نہیں دیا. اگر ہو تصویریں شادی کی, اگر ہو تصویریں بچوں کی, اگر تصویریں ہو مرد کی, اگر تصویریں ہو ماں کی, یہ ماں کے ساتھ اندر بھی اس تصویر کو جلا کر ملک پڑھ کر ماں کے لیے مغفرت کی دعا کرو. اگر
اگر بات پوری تصویر ہو تو چلو اور بات کے لیے سال سواب کرو، اگر تیر عمر کی تصویر ہے تو چلو اور تیر عمر کے لیے سال سواب کا کام کیا کرو۔ یہ تصویر رکھ کر ماں کے ساتھ اور باپ کے ساتھ زندگی نہیں بلکہ خبر کرنے عذاب آئے گا کہ تم نے کیا اولاد کی یہی تربیت کی کہ میرے تمہارے چلے جانے کے بعد وہ تصویروں کو رکھ کر ان کی قیمت کر رہے ہیں، پرستش کر رہے ہیں، محبت کی ہر عظمت ندا سے دیکھ رہے ہیں اور ان کے نبی نے جس چیز کو منع کیا اسے ایک میں رکھ کر دے رہے ہیں۔ ہاں جو چیز مجبوری ہے، پاسپورٹ میں ہمارا نہیں چلتا، آئیڈینٹی کارڈ میں ہمارا نہیں چلتا، راشن کارڈ، یہ ملا عمر کی حکومت نہیں، یہ طالبان کی مملکت اور سلطنت نہیں۔ یہاں آپ کے نبی کے ساتھ تصویر خراب ہے، جہاں پر تصویر لازمی ہے، جیسا ویزا نکالنے میں، آئیڈینٹی کارڈ کاٹنے میں، راشن کارڈ بنوانے میں، پاسپورٹ بنوانے میں، یہ مجبوری ہے، بنوانے کی اجازت بھی ہے، لیکن اتنی جائے ایسے نہیں کہ عورت بھی جو ہے پاسپورٹ کی تصویر بنائی گئی تو پوری میک اپ کے ساتھ جا رہی ہے، ایسے جا رہی ہے جو بیوٹی کانٹیسٹ کے اندر اور حسن کے مقابلے میں جتنی بد شکل بن سکتی ہو کہ وہ جہاں پیٹ لے جائے اسے اور اسی شکل کے اندر تاکہ آئندہ پاسپورٹ ڈپارٹمنٹ کے اندر یا حج کے لیے جائیں یا کسی اور ملک کے لیے جائیں اور یہ پاسپورٹ ویزا ڈپارٹمنٹ میں جائیں، سفارت خانے میں جائیں، ایمبیسی میں جائیں تو وہ ندا بھول کر نہ دیکھے، آخری درجے سے جیسے جنگل میں جا رہے ہیں، ڈاکوں نے گھیر لیا، کہا کہ یہ شراب پیے، یہ کتے کا گوشت کھاؤ، یہ سور کا گوشت کھاؤ۔ علماء نے کہا کہ جتنا کھا کر جان بچ سکتی ہے اتنا کھا کر جان بچاؤ، ایک بھون سے جان بچ سکتی ہے، ایک بھون پیے گی ایک گوشت کا ٹکڑا کھا کر جان بچ سکتی، اب وہ پیٹ بھر کر کھانے لگا بنا ہے کبیرا۔ پاسپورٹ کے لیے جتنی ضرورت ہے اتنا ہی کرو، آگے مت بڑھو ڈیمینیشن کے لیے۔ اور اسی طریقے سے اخباروں میں میگزین میں جو تصویر آتی ہے، علماء نے فرمایا کہ جس اس گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، جس گھر میں تصویر ہو یہ اخبار کی تصویر اور اس میگزین کی تصویر وہ ہے جو یہ ارادہ ہم نے اس کو اپنے گھر میں نہیں لایا، ہم نے سیکنڈ ہرائی دیا، ہم نے اسپرٹ لیا، اس لیے نہیں کیا کہ باڑیوں کے آگے بھی گندی تصویریں آئیں، ہم خبریں پڑھنے کے لیے ہم نے لیا، تصویریں آ گئی، خبریں پڑھی، ہم نے موڑ کر اس کو رکھ لیا اور ایسی جگہ رکھنے کی کوشش کرے کہ گھر کا باہری حصہ ہو، یہاں بے سامن اور گھر کا اشتراک رکھا جاتا ہو۔ اگر آپ نے اپنے گھر میں رکھ دیا تو علماء فرماتے ہیں کہ آپ نے ارادتاً تصویر کی نیت سے ان اخباروں کو گھر میں نہیں لایا، لہذا اس گھر کے اندر وہ جو عذاب ہے کہ تصویر ہونے کی وجہ سے فرشتے نہیں آئیں گے، یہ عذاب نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے تصویر رکھ کر نماز پڑھنا مکروہ ہے، لیکن لوگ کے اندر دادی کی تصویر ہے اور کسی کے اندر فلاں فلاں کی تصویر ہے، یہ مجبوری ہے۔ اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ تصویر اگر اتنی چھوٹی ہو کہ تصویر کی جگہ رکھ کر آدمی حالت قیام کے اندر ہو اور اسے وہ دیکھ رہا ہو، وہ تصویر کی منڈی سے ہی نظر نہ آئے، فرمایا کہ یہ تصویر تصویر کے حکم میں نہیں ہے، یا وہ تصویر جس کی منڈی بالکل بھی باریک ہو تو چہرہ نظر ہی نہیں آ رہا ہو، وہ بھی شکل میں بہرحال جیب میں جو لوگ ہے تصویر ہے، سکہ ہے، اس میں تین مورتی ہے، یا گھر میں اخبار ہے، میگزین ہے، پاسپورٹ ہے، آئیڈینٹی کارڈ ہے، راشن کارڈ ہے اور ڈرائیونگ لائسنس ہے اور ان میں تصویریں ہیں، اس میں کرنے کی کوئی بات نہیں۔ علماء نے کہا یہ مجبوری ہے، اگر کوئی آدمی چاہے بغیر تصویر کے پاسپورٹ نکالے نہیں نکال سکتا، وہ ایریا رگڑ کا رہ جائے گا، پاسپورٹ نہیں ملے گا۔ ہاں اپنے سی آر میں بات ہو، جیسے شادی کی محفل ہے، انصاف کی محفل اور بیت الخلا جا رہا ہے، روٹی کھا رہا ہے، کباب کھا رہا ہے، گلے مل رہا ہے، حج سے آ رہا ہے، حج کو جا رہا ہے، چل پھر رہا ہے اور تصویریں پکڑ رہا ہے، تو یہ تو اپنے اختیار سے جہنم کو اپنا رہا ہے۔
جو فرق ہے ان دونوں چیزوں کے اندر. یہ ہاتھ اگر سرمایہ ہو گھر میں پرانی تصویروں کا اس کو آگ لگا دیں اور آئندہ زندگی بھر کے لیے سزا سے بچے. آپ کی تقریب ایک جنریشن تک چلے گی. اگر ہمارا باپ ہمارا دادا ہمیں لا کر اپنے پر دادا کی تقریب دکھائے کہ بلا کریم بڑی تصویر ہے اور روز لکڑی کی جو ہے کرسی کے اندر بیٹھ کر نیچے جو ہے پیڑ کا چمڑا بچا ہوا ہاتھ کے اندر ایک بمبو لیے ہوئے کہا مارے گا اس کی کوئی عزت نہیں کوئی جادو نہیں. دو جنریشن جانے کے بعد ہماری تصویر پر اگلی نسل پیشاب کرے گی. وہ ترقی ہوگی وہ ترقی ہوگی کہ تصویر کے اندر لائٹنگ آئے گی تصویر کے اندر خوشبو آئے گی تصویر کے اندر حرکت آئے گی. ہندوستان کی جو پہلی فلم بنی وہ فلم بول بھی نہیں تھی. اس فلم کے اندر جو ہے کافی کا مکالمہ نہیں تھا. وہ فلم کلر نہیں تھی. اگر وہ فلم آج کے جنریشن کو دکھا جائے تو آج کے جنریشن کا بچہ کچن نکالے گا دادا جی دیکھنے کے لیے کوئی فلم نہیں بنی تھی. ایسے ہی تصویر کی جو بنا رہے ہو جو مجھے سوا بنا رہے ہو یہ چلے گا نہیں. تمہارے زمین کا دھوکہ اور تمہارے دل کا دھوکہ ہے. ایک جنریشن کے چلے جانے کے بعد تصویر کے اندر امپروومنٹ ہوگا اس کے اندر تفریح ترقی ہوگی کئی طور ٹیکنالوجی آگے بڑھے گی. ہو سکتا ہے تصویر بات بھی کرے گی اسے سلام کرو جواب دے گی اسے گڈ مارننگ کہو تو گڈ مارننگ کہے گی اس کی خوشبو آئے گی. ایسی شکل میں ایسے زمانے میں آپ یہ جو ہے زمین تصویر اس زمانے کے اندر جائے گی سوائے اللہ رسول کو پہلے ہی ناراض یہ بھی چھوٹے گی آپ کی اپنی رسم ہے. اس لیے خیریت اسی میں ہے اس کو جلا دو خاصت کر کر دو اسے نیست و نابود کر دو. اللہ بھی راضی ربی بھی راضی اور گھر میں روح نکالنے کے لیے جو فرشتے آئیں گے وہ رحمت کے فرشتے آئیں گے عذاب کے فرشتے نہیں آئیں گے. ہم نے پولیس کا جمع عرض کیا تھا کہ عالم کے مسلمانوں پر جو حالتیں آ رہی ہیں ان حالتوں کی وجہ سے بعض جگہ یہ حالت پیش آ رہی ہے کہ مسلمان نوجوان اور مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں بچے بوڑھے سب اپنے آپ میں بنگار جاکٹ پہن کر وہ یہود کے مجمعے میں گھستے ہیں نصارہ کے مجمعے میں گھستے ہیں کلبوں میں جاتے ہیں شراب خانوں میں جاتے ہیں ملٹری اڈوں میں جاتے ہیں اور اپنے آپ کو بم سے وہ اڑا دیتے ہیں اور وہ جو بمبار جاکٹ ہے اس میں سکھ ہوتا ہے یا ریموٹ ہوتا ہے اس سے آن کرنے سے فرق سے اڑ جاتے ہیں. قرآن کا کہتا ہے ولا تلقوا بأيديكم تهلكة اپنے آپ کو نقصان میں مت ڈالو کر کے نقصان میں مت ڈالو. جو غذا تمہیں نہیں ہوتی وہ غذا استعمال کر کر نقصان میں مت ڈالو. اگر ٹھنڈا پانی سے وضو نہیں ہوتا گرم پانی موجود ہے ٹھنڈا پانی سے وضو کر کر. لیکن علماء دیکھ رہے ہیں یہ گھنے منہ مجاہد اللہ کے راستے میں شہید ہو رہے ہیں کیونکہ علماء اپنے اندر تفصیل چاہتا ہے. یہ سوال پھر بھی باقی رہ جاتا ہے. انشاءاللہ اگلی جمعہ وہ عام ترین عنوان کہ قیامت کیا 2012 کے اندر آئے گی اس عنوان کے ساتھ آئیں گے. ہم آپ حضرات سے گزارش کریں گے ایک آدمی کسی ہوٹل میں کھانا کھاتا ہے تو دوسروں کو ترغیب دیتا ہے فلاں ہوٹل میں کھانا اچھا ملتا ہے فلاں بیکری میں فلاں جگہ بسکٹ اچھا ملتا ہے فلاں درزی کپڑا اچھا ملتا ہے. اور اگر آپ کو یہاں دین کی بات کھڑی کھڑی نظر آتی ہے آپ کو باقی کا پیمانہ نظر آتا ہے سوال یہ آپ جیسی زندگی میں کتنوں کو یہاں آنے کی دعوت دی ہے. اگر آپ کی دعوت کی وجہ سے دو چار افراد یہاں آئے اور ان کی زندگی بنی ہمارا عمل تو اس لائق نہیں کہ وہ ہمیں جنت میں لے جا سکے. کم سے کم ان کی زندگی کا بننا ہمیں جنت میں جانے کا ذریعہ اور سہارا بن سکتا ہے. یہ قیامت کے عنوان اس نئے سال میں ہجری سال میں جس میں ہم کل داخل ہو رہے ہیں اس کا پہلا جمعہ انشاءاللہ اگلی جمعہ کو آ رہا ہے. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ آپ اپنے دوست و احباب میں اس کی تقسیم کریں اس کی ترغیب دلائے اور اس کی دعوت دے کہ یہ قیامت کے عنوان کے پاس آئیں. ہو سکتا ہے ان کی دلوں کے ہم دروازے کھل جائیں اور اللہ تبارک تعالیٰ علیہ ہدایت کا فیصلہ کروائے. اور آشرے کے جو روزے ہیں اس کے تعلق سے ہم تفصیلی اگلی جمعہ بیان کریں گے اس لیے کہ وہ روزے اگلی جمعہ ہی کے بعد آنے والے ہیں. لیکن یہ اہم بات ہے جو اس وقت سے متعلق ہے وہ یہ ہے کہ میں نے ہزار مرتبہ کہا کہ حدیثوں کے اندر آتا ہے آشورے کے دن عمدہ سے عمدہ کھانا بلکہ عید میں جو کھاتے ہیں اس سے اچھا کھانا چاہیے آشورے کے دن.
عید میں جو پہنتے ہیں اس میں اچھا پہننا چاہیے, ان کی لمبا کرنا چاہیے, ان خیرات کرنا چاہیے. اگلی جمعہ کو رہو تو عید کے دن غالباً عاشورہ آئے گا تو آپ کے پاس وقت نہیں ہوگا, اس لیے ہم نے کافی پہلے کہہ دیا ہے تاکہ آپ ٹیلر کے پاس کپڑا دے کر قیمتی کپڑا سلوائے, بہترین جو ہے آپ اپنے گھر کو مزین کریں, خوب سبزا کریں, خوب خیرات کریں, اپنے خاندان قبیلے کے لوگوں کو دھوکا بھیجیں. اس کی تیاری کے لیے ہم نے آج کہہ دیا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے جو آدمی عاشورے کے لیے اچھا کھاتا ہے, اچھا پہنتا ہے, سبزا کرتا ہے, خیرات کرتا ہے, ایک سال تک اللہ اسی طریقے کے اوپر انعامات کی بارش برساتے رہتے ہیں. تو گویا اللہ کی طرف سے یہ وعدہ, جیسا کہ عیسائیوں کا عقیدہ ہے کہ 31 دسمبر کو جب 12 بچے ہیں شراب میں, شباب میں, کباب میں, خوشیوں میں مبتلا ہوتے ہیں, زنا کرتے ہیں, کس کرتے ہیں, سیما چمکی کرتے ہیں, اور یہ سمجھتے ہیں کہ سال کی شروعات ہے تو عشرت کے ساتھ آئی ہے تو پورا سال خوشیوں میں گزرے گا. وہ تو ایک میری اور تمہارے عیسائیوں کا عقیدہ ہے, لیکن حدیث ہے کہ عاشورے کے دن جو اچھا کرے گا اللہ اسے سال بھر اچھا کرے گا. تو آپ کے لیے تقریباً 11 دن ہیں کہ آپ ان دنوں میں پیسوں کی سہولت کریں, کپڑا بنائیں, بیوی بچوں کے لیے بنائیں, گھر کی سہولت کریں اور آزمائیں نہیں, یقین کریں حدیث پاک پر کہ آقا نے فرمایا عاشورے میں جو اچھا کھلائے گا کھلائے گا اللہ تعالیٰ سال بھر اس کو اچھا کھلائیں گے کھلائیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ لاہر پرستی, تصویر پرستی اور حاجی اور بادی ہوئی کے اعزاز سے امت مسلمہ کو نجات نصیب فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ محرم کے ساتھ